नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। काफ़ी दिनों के वक्फे के बाद आपसे फिर से मुलाकात का सिलसिला शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे मोहतरमा मरियम नवाज़ के इंटरव्यू के हवाले से। उसका इंटरव्यू कल नशर हुआ था, आज मुख्तलिफ मीडिया में छपा है। उसमें उन्होंने मौजूदा हुकूमत, तहरीक इंसाफ हुकूमत के ख़ात्मे के लिए जनवरी की डेडलाइन दी है, उसके ख़ात्मे के लिए। उसके साथ साथ कल दूसरी डेवलपमेंट ये हुई थी कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अपने मुआविन खुसूसी बराए मीडिया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा की इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया था। ये दो ऐसे डेवलपमेंट्स हैं जिनका कहीं न कहीं कोई कॉन्टेक्ट है। एक कॉन्टेक्ट ये है कि जब से मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग नून की क़यादत सरगर्म हुई है, 12 सितंबर के APC के बाद मियां नवाज शरीफ सरगर्म हो गए। इससे पहले कुछ दिन पहले मरियम नवाज साहबा सरगर्म हो गई। उसके बाद मुस्लिम लीग नून सारी क़यादत सरगर्म होकर मैदान पे आ गई है और उन्होंने टारगेट बनाना शुरू किया था वज़ीर आज़म के, वो उन मोहरों को जो उनके कमज़ोर मोहरे थे, और उसमें उन्होंने अब जो है अचीवमेंट भी हासिल करनी शुरू कर दी। तो इस पे हमने आज बात करनी है। तो देखते हैं कि ये सूरत हाल, ये सिलसिला कहाँ तक रुकता है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो मैं बात कर रहा था कि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज साहबा ने मौजूदा हुकूमत के ख़ात्मे के लिए जनवरी की डेडलाइन दी है, और जो मौजूदा इत्तेहाद बना है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, उसमें भी देखा जाए तो फ़िलहाल जो सरगर्म जमात दिखाई दे रही है वो मुस्लिम लीग नून दिखाई दे रही है। क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जो सरगर्मी है वो इस हवाले से ज़्यादा नज़र आ रही है कि मुल्क में जो भी सियासी क़यादत है उसमें मियां नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, चौधरी शुजात, और ये जो कैटेगरी एक सीनियर पॉलिटिशियन की है, उसमें जो सेकंड टीयर्स है, उसमें सेकंड टीयर्स में इस हवाले से कह रहा हूँ कि जनरेशन के हवाले से, एज के हवाले से, तो उसमें मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब हैं, और अब जो उभर के सामने आई है वो मरियम नवाज साहबा है। मरियम नवाज साहबा एज के हवाले से ये कहा जा सकता है कि वो सेकंड कैटेगरी की क़यादत में है, लेकिन उसका जो सियासी कद है वो अब फर्स्ट कैटेगरी के बराबर आ गया है। वो जो बोलती हैं उसका वेटेज उतना ही ज़्यादा है जितना एक सियासी जो मुल्क की कायदीन हैं वो बोलते हैं। तो देखना ये है कि सारी जमातें, 9 जमातें, 11 जमातें हैं PDM में, उसमें से मुस्लिम लीग नून की तरफ से मौजूदा हुकूमत के ख़ात्मे के लिए एक हतमी तारीख दे दी गई, या एक टाइम पीरियड दे दिया गया है कि जनवरी तक ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। और वो किसी मुस्लिम लीग नून की जमात के किसी और ने नहीं, लेकिन एक ज़िम्मेदार, और ये कहा जा सकता है कि मियां नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में, मुल्क से बाहर होने की सूरत में, और शहबाज शरीफ की जेल की सूरत में होने की सूरत में, अब मुस्लिम लीग नून की अगर क़यादत है और कायद जो उसको लीड कर रही है तो वो मरियम नवाज साहबा कर रही है। तो इसका मतलब है कि मुस्लिम लीग के एक कायद टाइप की, एक लेवल की नायब सदर ने ये मौजूदा हुकूमत के ख़ात्मे के लिए डेडलाइन दी है। अब देखते हैं कि इस डेडलाइन में सदाकत क्या है, सच्चाई क्या है, उसका जो अंदाज़ा होगा वो 16 अक्टूबर को जो गुजरना वाला में PDM का जलसा होगा, इर्जाई जलसा, ये पहला उनका पावर शो होगा। उससे होगा कि उसके पावर शो में कितने लोग इकट्ठे होते हैं, क्योंकि एक पावर शो काफ़ी दिनों के बाद, काफ़ी अरसे के बाद अपोजिशन एक पावर शो, पब्लिक पावर शो करने जा रही है उसमें। और दूसरी बात, बड़ी बात ये है कि ये पावर शो, उसकी जो शुरुआत है वो पंजाब से हो रही है। ये दोनों चीज़ें उनकी बड़ी अहमियत है कि एक तो पहला एक उनका स्टेप है मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक शुरू होने जा रही है, और दूसरी बात ये है कि इसकी जो शुरुआत है वो पंजाब से होने जा रही है और हो रही है। अब फ़िलहाल तो ये मीडिया में ये खबरें हैं कि इमरान खान साहब ने ये कहा है कि अपोजिशन का जलसा है उसके लिए कोई रोक टोक नहीं है और वो जलसा अपोजिशन कर सकती है। लेकिन सेम डे पे
کل جب کرونا کے حوالے سے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میں ایک پرپوزل یہ بھی آئی ہے کہ جو موجودہ کرونا کی دوسری لہر ہے اس میں ایک زیادہ سے وہ بڑھنے لگی ہے، تو اس کو روکنے کے لیے جو غیر ضروری ایکٹیویٹیز ہیں ان کو محدود کیا جائے، روکا جائے، اور ان میں ایک تجویز یہ بھی ہے کہ اپوزیشن کا جو جلسہ ہے یا جو اینٹی گورنمنٹ موومنٹ ہے اس کو بین کیا جائے۔ ایک یہ تجویز ہے، اب یہ تجویز کیبنٹ میں ڈسکس ہو رہی ہے، اب اس حوالے سے کیبنٹ میں آن دی ریکارڈ یا آف دی ریکارڈ کوئی نہ کوئی فیصلہ یقینی طور پہ آج ہو جائے گا اور ہونے جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس سے حوالے سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن میری سمجھ کے مطابق اس حوالے سے حکومت جو بھی فیصلہ کرے گی وہ 16 اکتوبر کو جو گجرانوالہ والا میں اپوزیشن کا جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس کو دیکھ کے اس کے روشنی میں کیا جائے گا۔ اگر یہ جلسہ بھرپور طریقے سے منظم طریقے سے منعقد ہو گیا اور اپوزیشن اپنا طاقت دکھانے میں کامیاب ہو گئی تو شاید باقی جلسوں کے لیے، جلوسوں کے لیے جو حکومت کی جو حکمت عملی ہوگی وہ بین ہوگی۔ حکومت باقی جو ملک کے حصوں میں یہ کرنے نہیں دے گی۔ حالانکہ 18 اکتوبر کو کارساز سانحہ کے حوالے سے کراچی میں پاور شو ضرور ہوگا، کیونکہ وہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے اور پیپلز پارٹی کی میزبانی میں وہاں بھی یہ ایک اینیورسری منائی جا رہی ہے اور اس میں مریم نواز صاحبہ بھی شرکت کرے گی۔ اب دو چیزیں ہیں، ایک پاور شو سارا ڈیپینڈ کرتا ہے پنجاب میں 16 اکتوبر کو، یہ کامیاب ہو گیا تو کراچی والا شوز یقینی طور پہ کامیاب ہوگا۔ اس کے بعد ملک کے باقی حصوں میں موجودہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، وہ کے پی کے ہو، وہ بلوچستان ہو، تو دیکھنا یہ ہے، اور اسلام آباد ہے تو دیکھنا یہ ہے کہ اس میں پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب اجازت دیتے ہیں نہیں دیتے۔ اگر اپوزیشن اپنی طاقت دکھانے میں کامیاب ہو گئی تو حکومت کے نہ چاہتے ہوئے بھی اپوزیشن یہ چیز سلسلہ جاری رکھے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ کل کافی دنوں کے بعد عمران خان صاحب نے اپنے جو نشریات اور انفارمیشن کے جو خصوصی معاون ہیں لیفٹیننٹ جنرل سلیم باجوہ صاحب کی، اس کا استعفیٰ منظور کیا ہے۔ انہوں نے، حالانکہ یہ استعفیٰ انہوں نے ابھی نہیں دیا تھا، انہوں نے پچھلے ماہ جب یہ اس کے اثاثوں کے حوالے سے خبریں منظر پہ آئیں کہ انہوں نے اپنے اثاثے چھپائے ہیں اور انہیں غیر قانونی طور پہ اثاثے بنائے اور ان کے وہ ڈکلیئر نہیں کیے تھے، جب وہ خبریں منظر پہ آئیں تھی تو سلیم باجوہ صاحب پہ بڑی تنقید ہوئی تھی، اور مسلم لیگ نون نے خاص کر کے اس کو ہدف بنایا تھا، کیونکہ مسلم لیگ کو یہ ضرور پتہ ہے کہ عمران خان کے حوالے سے کون سے مہرے ہیں جو اس کو طاقت دے سکتے ہیں اور اس کو ٹھوس بنیاد فراہم کر سکتے ہیں۔ اس میں سلیم باجوہ صاحب بھی ایک مین مہرہ تھا، لیکن مسلم لیگ نون نے اس کو ٹارگٹ بنا کے اس کو فتح کر لیا، کیونکہ کل وزیر اعظم عمران خان نے اس کا استعفیٰ منظور کر دیا اور اس کا اعلان باجوہ صاحب نے خود ٹویٹر پہ اپنا کیا کہ اس کے ریکویسٹ پہ یہ اس کا استعفیٰ منظور ہو گیا ہے۔ اب مسلم لیگ نون کا جو دوسرا ہدف ہے وہ شہزاد اکبر ہے۔ شہزاد اکبر پہلے بھی نون لیگ کا ہدف تھا، کیونکہ موجودہ حکومت کے بھی جب سے قیام ہوا تو احزاب کے حوالے سے شہزاد اکبر صاحب وہ ایکٹیو ہیں اور وہ اس کا ٹارگٹ مسلم لیگ نون ہے اور مسلم لیگ نون کا ٹارگٹ شہزاد اکبر ہے۔ لیکن بیچ میں کیونکہ باجوہ صاحب آ گئے تو باجوہ کو ٹارگٹ کرنے کا مقصد مسلم لیگ نون کے طرف سے دو ان کے جو ٹارگٹ ہے وہ حاصل کرنے تھے، ایک اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنانا تھا اور دوسرا عمران خان صاحب کو، تو وہ جو مہرہ تو انہوں نے مسلم لیگ نے گرا دیا۔ اب دوسرا مہرہ ہے شہزاد اکبر اور اس پہ مسلسل مسلم لیگ نون وار کر رہی ہے، اور موجودہ جو سیاسی اگر صورتحال دیکھا جائے تو اس میں بلاول بھٹو صاحب بھی کبھی گاہے بگاہے بول لیتے ہیں، مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کے سربراہ ہونے کے بعد وہ اتنی سرگرم دکھائی نہیں دے رہے، باقی جماعتیں تو چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں، تو اس وقت بڑی سی بڑی جو متحرک جماعت دکھائی دے رہی ہے تو مسلم لیگ نون دکھائی دے رہی ہے۔
اور اس میں مریم نواز کا ایک ویٹیج بھی ہے اور اس کے بعد میں وزن بھی ہے. اب اس نے جنوری کی جو ڈیڈ لائن دی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا جو پاور شو ہے وہ کتنا اتنا اسٹرینتھن کتنا ہے کہ مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم جو عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کے حوالے سے جو ٹارگیٹ ہے اس کو اچیو کر پاتی ہے. تو اس کا ڈیپینڈ اب 16 اکتوبر سے ہوگا. اور میرے خیال میں عمران خان صاحب یا موجودہ وفاقی حکومت کا جو کی اسٹریٹجی جو ہوگی، حکمت عملی ہوگی اپوزیشن کو روکنے کے حوالے سے، وہ بھی اس جلسے کی تناظر میں ہوگا. اور آگے چل کے مجھے لگتا ہے کہ حکومت کرونا کے آرمی کرونا کے نام پہ ملک کے باقی حصوں میں جلسے یا جلوس کرنے کی اجازت نہیں دے گی تو وہ محدود دے گی. اور اس سے اگر ٹکراؤ بڑھ گیا تو شاید پھر عمران خان کی حکومت کے لیے بہت مشکل صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. تو یہ ایک نئی صورتحال تھی جس پہ ہم نے آپ سے ڈسکس کیا. تو مجھے امید ہے کہ آپ اپنا جو فیڈ بیک مجھے ضرور دیں گے. ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.